देखिए हिंदुस्तान को भी जब 1991 में क्राइसिस आया था तो वो भी आईएमएफ में गया, लेकिन वक्त से पहले जल्दी से निकल आया आईएमएफ से। और किसने बचाया था उसको? जो नॉन रेजिडेंट इंडियंस थे उन्होंने इंडिया को निकाला, क्योंकि इंडिया ने एक बॉन्ड फ्लोट किया था, उसका नाम ही रखा था नॉन रेजिडेंट इंडियन बॉन्ड। लोगों ने बिलियंस उस बॉन्ड में इन्वेस्टमेंट की और इतने पैसे आ गए, उन्होंने कहा जी खुदा हाफिज, मुझे जरूरत नहीं है आपके $2 बिलियन की। निकल आया आईएमएफ। मैनी अ टाइम जिस क्राइसिस में आज अब हैं और एक स्लीप वॉकिंग लगता है टुवर्ड्स प्रेसिपिस लगती है हमें, हम इसकी तरफ जा रहे हैं। लेकिन आज इसहाक डार साहब ने कहा है माशी रफ्तार शुरू में ख़त्म होगी फिर बेहतर हो जाएगी, और 100 और एलसीज खोल दी हैं दवाइयों की, पेट्रोल की और कुछ और। डू यू थिंक कि हम किसी बेहतरी की तरफ जा सकेंगे या जा रहे हैं डॉक्टर साहब? देखिए अगर मैं भी डार साहब की जगह पे हूँ, मैं उनको दोष नहीं देता हूँ। हालांकि ऐसे हैं कि मैं भी यही लफ्ज़ कहता हूँ, अवाम को हौसला देना पड़ता है ना। एज ए फाइनेंस मिनिस्टर आपने हौसला देना होता है कि यार बस ठीक हो जाएगी, वक्त की तकलीफ है, हो जाएगी। जब कोई हुक्मरान लीडर फ्यूचर टेंस में बात करे, फ्यूचर टेंस में, तो समझ लें कि वो चक्कर दे रहा है। ये आप लोगों के लिए मैं बता रहा हूँ, क्योंकि आप बड़े माने हुए जाने हुए लोग हैं, मीडिया पे लोग आपको सुनते हैं। आप लोगों को बताएं कि जब कोई लीडर फ्यूचर टेंस में बात करे, हम ये कर देंगे, ये चीजें हो जाएंगी, हम वहां पहुंच जाएंगे, तो समझ ले वो चक्कर दे रहा है, वो आपको अपनी जान छुड़ा रहा है इस वक्त ये कहकर। डॉक्टर साहब निहायत एहतराम से बड़ी अहम बात की आपने, बड़ी अहम। देखिए बात ये होती है कि आज महंगाई का तूफान तो इन्होंने बम गिरा दिया, एटम बम, लेकिन काश जो जैसे आपने कहा कर देगा, ये कहते हैं कि हमने आज आधे वजीर कर दिए हैं, हुकूमत के अखराजात इतने कम कर लिए हैं, सरकारी घर जिनके पास 8-8 कनाल के उन्हें 10 बल्ले के घर पे शिफ्ट कर दिया है, जिनके पास 20-20 मुलाजम है उनका 1 कर दिया है। तो वाकई डॉक्टर साहब ये बात पढ़े लिखे आदमी अच्छी गुफ्तगू करते हैं, मेरा ख्याल है काश ये बातें हुक्मरान भी समझे। अच्छा मैं एक साथ सवाल जोड़ दूं, फिच की रेटिंग पे भी डॉक्टर साहब रोशनी डालिएगा, इसका क्या मतलब है और हमारी मैशियत पे इसका क्या असर होगा? देखिए फिच की रेटिंग जो है मेरे ख्याल में ये लोएस्ट रेटिंग होती है, इसलिए इसका आउटलुक भी वो नहीं बताते हैं, क्योंकि इस जो CC- है इसका कोई आउटलुक नहीं है, आउटलुक बर्बाद है, बिल्कुल तबाही और बर्बादी वाला आउटलुक है, इसलिए वो बताते भी नहीं है। या तो स्टेबल होता है, आउटलुक पॉजिटिव होता है, या नेगेटिव होता है, ये नेगेटिव से भी नीचे चला गया है। तो ये इसकी जो नीचे है वो सिलेक्टिव डिफॉल्ट कहलाता है, SD। सिलेक्टिव डिफॉल्ट का क्या मतलब है डॉक्टर? सिलेक्टिव का क्या मतलब? अभी हम अगर डिफॉल्ट कर दें ना तो हम उसको सिलेक्टिव डिफॉल्ट कहते हैं रेटिंग एजेंसीज की जुबान में, तो वो SD कहलाता है। तो CC- के बाद जो है नीचे जो है SD है, यानी सिलेक्टिव डिफॉल्ट। तो इस वक्त आप जब जाएं इंटरनेशनल मार्केट में बॉन्ड फ्लोट करने के लिए, कोई आपको पैसा नहीं देगा। कहने का मतलब ये है कि लोगों को, मार्केट को ये पता है कि आप ऑलमोस्ट आपका खजाना खाली है और आप अपनी डेट सर्विसिंग नहीं कर सकते हैं जब तक कि आपको कहीं से पैसे वैसे ना मिले। अच्छा डॉक्टर साहब एक ये भी रहनुमाई फरमाएं, आज जितने टैक्सेस लगे मेरे और आप पर लगे, आम शहरियों पर लगे, क्या बेहतर ये ना होता जो इस मुल्क के खरबपति अरबपति हैं, ताजर, उन पर कोई खास टैक्स लगाया जाता बजाय कि इनडायरेक्ट टैक्स पूरे के पूरे अवाम पे लगा दिए जाए? कोई ऐसी स्ट्रेटेजी बनाई जा सकती थी? देखें जब आपने तो स्ट्रेटेजी तो नहीं बनाई है ना, किसने बनाई है? IMF बनाकर आपको दी है। ये हमेशा बार बार आपको हर प्रोग्राम में मैं रिपीट करता जाता हूँ और करता रहूंगा हर बार रिपीट, कि जब भी कोई मुल्क IMF के प्रोग्राम में जाता है तो वो पॉलिसी बनाता नहीं है। इस ध्यान में रख लें, वो पॉलिसी हम क्यों किसी फाइनेंस मिनिस्टर को बुरा भला कहते हैं, हम क्यों इसहाक डार साहब को बुरा भला कह रहे हैं, या शौकत तरीन को बुरा कहते हैं, या असद उमर को कहते हैं, या मिफ्ता इस्माइल को कहते हैं, XYZ को कहते हैं? हमें नहीं कहना चाहिए, वो बेचारे पॉलिसी नहीं बनाते हैं। या कोई गवर्नर सेंट्रल बैंक वो पॉलिसी नहीं बनाता है, वो पॉलिसी को सिर्फ इम्प्लीमेंट करता है, वो इम्प्लीमेंटर होता है, पॉलिसी कहीं और बन रही होती है। ये जितने जो इकदाम किए गए हैं, क्या समझते हैं कि वजारत खजाना में बैठ के ये बना है, या IMF ने आपको दिया कि ये लो भाई चलो ऐलान कर दो? हम ऐलान कर दिया हमने, हम इसको इम्प्लीमेंट कर रहे हैं, दैट्स इट। नहीं मैं अर्ज करता हूँ डॉक्टर साहब, एक हमारे बड़े काबिल एहतराम है डॉक्टर इशफाक हसन साहब,
وہ کہہ رہے تھے کہ آئی ایم ایف کا ڈیلیگیشن آیا, اس نے کہا 72-75 کر دو, پر انہوں نے بارگننگ کی, اپنے آرگومنٹ بھی کیے. اگر سارا کچھ انہوں نے کرنا ہے, پھر ہمارے فنانس منسٹر ہمارے ہی فنانس پہ بوجھ ڈالنے کے لیے رکھے ہیں. یہ آرگومنٹ تو کر سکتے ہیں نا انہیں, ہماری یہ عوام کی پتلی حالت ہے, اس میں اس طریقے سے کوئی بہتر کی اسٹریٹجی بنائی جا سکتی ہے کہ نہیں بنائی جا سکتی کوئی بھی. دیکھیں اس کے لیے تو آپ کے پاس ٹیم ہونی چاہیے نا. اگر ٹیم ایسے ہی ہے جو آج کل ہے ہمارے بیچارے, تو اب ہم کیا کہہ سکتے ہیں ان کو. اس وقت تو کم سے کم کچھ لوگ تھے بہترین, بیسٹ آف دی بیسٹ سول سرونٹ تھے اس زمانے میں. معین افضل جیسے لوگ تھے, آپ کے لاہور میں رہتے ہیں. یونس خان جیسا فائنانس سیکرٹری تھا. تنویر علی آغا مرحوم جیسے لوگ تھے اس وقت منسٹری میں. تو جب آپ کے پاس اتنی اچھی اچھی ٹیم موجود ہو جو ان سے بات چیت کر سکتے ہو ٹھیک سے, ہم تو ٹیکنیکل انپٹ دیتے تھے اور ان کو ان کی زبان میں ہم بات کرتے تھے. آپ ان کے زبان میں بات کرنے والے لوگ نہیں رہے, نہ وہ معین افضل اور یونس خان جیسے اس پائے کے سول سرونٹ رہے. ڈاکٹر صاحب اگر میں ایک بات آپ سے پوچھوں کہ جب آپ کے سارے مالیاتی مفادات ویسٹ میں ہوں, آپ کے اکاؤنٹس وہاں ہوں, میں اور مبینہ طور پر آپ کا 2 نمبر مال بھی وہاں ہو, اور ایک نیو یارک ٹائمز کی سنگل کالم کی خبر آپ کے کپڑے اتارنے کی صلاحیت رکھتی ہو, اور ایسے لوگ یہاں حکمران ہوں, تو آئی تھنک نتیجہ پھر یہی نکلتا ہے. آپ نے بالکل سم اپ کیا, اس سے بہتر میں بھی سم اپ نہیں کر سکتا تھا. بالکل آپ نے بالکل صحیح کہا ہے, بالکل صحیح کہا ہے. جب آپ اتنے زیادہ کمپرومائزڈ ہوں گے تو آپ کیا باتیں کر سکتے ہیں. میرا تو کوئی بیٹا تو نہیں تھا باہر میں, یا میری بیٹی تو کوئی وہاں پر نہیں پڑھ رہی تھی اور نہ وہاں جاب کر رہی تھی. ٹھیک ہے, اس لیے میں بولتا تھا, ابھی بھی بولتا ہوں. لیکن کل کو میرا بیٹا بھی وہاں نوکری اچھی جگہ سے مل جائے, یا اس کو دے دیا جائے, یہ دے دیا جائے پہ غور کریں گے آپ انورٹڈ کمپ میں, ٹھیک ہے, یا میری بیٹی کو وہاں نوکری مل جائے اچھی سی, تنخواہ بہت زیادہ مل رہا ہو, تو میرے منہ تو بند ہو جائیں گے نا جناب. میں بول سکوں گا جس طریقے سے ابھی بولتا ہوں آپ کے سامنے. نہیں ڈاکٹر صاحب, نہایت احترام سے گزارش ہے, آپ نے ابھی صاحب علم یا قابل لوگوں کا نام لیا بہت سارے. دیکھیں مہنگائی بم تو گرتا ہے عام عوام پہ, 22 کروڑ عوام پہ. ٹیم تو حکومت نے بنانی ہے, حکومت ڈھونڈ لے. ابھی لوگ پاکستان میں اچھے لوگوں کی کمی تو نہیں ہے. یہ ٹیم کی اگر ان کی غلطی ہے, وہ ٹیم صحیح نہیں بنا رہے, تو اس کا وزن عوام پہ بوجھ کیوں ڈالا جاتا ہے. میری سبمیشن ہے کہ اب اچھے لوگ یقیناً ہوں گے. یہ تو نہیں نہ ہو سکتا کہ اکانومی کو جو سمجھتے ہیں وہ ہے ہی نہیں ہے پاکستان میں. اس لیے کہ عوام کو کوئی کچھ سمجھتا نہیں ہے. ٹھیک ہے, عوام بس ایسی عوام ہے, بس ٹھیک ہے, کیونکہ وہ صرف ووٹ دینے کے لیے ہے. عوام صرف ووٹ دینے کے لیے ہے. وہ کسی کو 2 قیمے والی نان مل جائے گی اس پہ ووٹ دے دے گا, کسی کو کوئی بریانی مل جائے گی اس پہ ووٹ دے دے گا, بس. وہ تو اسی لیے ضروری ہے کہ آپ اتنی زیادہ غربت جو ہے آپ پھیلا کے رکھیں کہ کسی کو 2 قیمے والی نان دے دیں گے تو وہ آپ کے لیے جان دے دے گا. اس حالت تک پہنچا دے قوم کو, اور ہم پوری کوشش کر رہے ہیں وہاں پہنچانے کے لیے. اچھا ڈاکٹر صاحب, ایک پاکستانی جو ہے قیمے والی نان سے نکلے گی باہر, ایک پاکستانی $3 ملین دے جاتا ہے, ان کو خود ایک آنا نہیں دیتا. 30 ملین یعنی $3 ملین دیے انہوں نے. 30 ملین سوری. تو یہ ڈاکٹر صاحب اس کا مطلب ہے کہ اعتبار غیروں کا تو اٹھ گیا, اپنوں کا بھی اٹھ گیا. دیکھیے ابھی جو اوورسیز پاکستانیز ہیں, دیکھیے ہندوستان کو بھی جب 1991 میں کرائسس آیا تھا تو وہ بھی آئی ایم ایف میں گیا, لیکن وقت سے پہلے جلدی سے نکل آیا آئی ایم ایف سے. اور کس نے بچایا تھا اس کو؟ جو نان ریزیڈنٹ انڈینز تھے انہوں نے انڈیا کو نکالا, کیونکہ انڈیا نے ایک بانڈ فلوٹ کیا تھا, اس کا نام یہ رکھا تھا نان ریزیڈنٹ انڈین بانڈ. لوگوں نے بلینز اس بانڈ میں انویسٹمنٹ کی, اور اتنے پیسے آ گئے, انہوں نے کہا جی خدا حافظ, مجھے ضرورت نہیں آپ کے $2 بلین کی. نکل آیا آئی ایم ایف سے. آج بھی ہمارے نان ریزیڈنٹ پاکستانیز جو ہے NRP, وہ ہمیں اس مصیبت سے نکال سکتے ہیں, بشرطے کہ یہاں پر ایسی حکومت ہو جس کا اعتماد ان لوگوں کے پاس ہو. آج بھی نکل سکتا ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, گزارش یہ ہے کہ جو آج کل انہوں نے آئی ایم ایف سے ڈیل کر لی, جتنی اب بجلی مہنگی ہو گئی, جتنی گیس مہنگی ہو گئی,
جتنا پیٹرول مہنگا ہو گیا. ڈو یو تھنک ایسے حالات میں ہماری انڈسٹری اپنے پاؤں پہ کھڑی ہو سکتی ہے اور باہر دوسرے ملکوں کا کمپٹیشن کر کے ہماری ایکسپورٹ بہتر ہو سکتی ہے؟ ناٹ ایٹ آل، بالکل نہیں ہو سکتی ہے، بالکل 200% میں کہہ رہا ہوں نہیں ہو سکتی ہے. میں اپنے بچوں کو پڑھاتا ہوں، ان کو ایک گراف دکھاتا ہوں میں، ڈی انڈسٹریلائزیشن آف پاکستان اس کا ٹائٹل ہے. یعنی کہ جو لارج اسکیل مینوفیکچرنگ ہماری، اس کے شیئر جو ہماری جی ڈی پی میں گرتا چلا جا رہا ہے. ٹھیک ہے، اور یہ کب سے گر رہا ہے؟ 1988-89 سے، جب سے ہم آئی ایم ایف کے پروگرام میں گئے ہیں. اس ملک میں ڈی انڈسٹریلائزیشن ہو رہا ہے. وہ کیسے ہوتا ہے؟ آئی ایم ایف کی پالیسیز میں 4 چیزیں ہوتی ہیں، اور آپ دیکھیں وہی